حافظ وقاري حكيم زاهد الرحمن صاحب باني وناظم مدرسة تحفيظ القرآن طيب نگر رمیا بولی محبوب نگر اسٹیٹ تلنگانہ سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شادی بیاہ رشتہ جمنے کے لیے روزانہ دو رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھیں. سلام پھیرنے کے بعد 313 مرتبہ پڑھیں یا لطیف یا عزیز یا لطیف یا عزیز. اکابرین کے مجربات. سورہ طہٰ پڑھ کر لڑکوں کی شادی کے لیے دعا کریں اور لڑکیوں کے پیغام بکثرت آنے کے لیے سورہ احزاب کی تلاوت کریں. لڑکیوں کو بھی سورہ احزاب کی تلاوت کا اہتمام کرنے کے لیے کہیں. خاص طور پر صبح و شام سورہ طہٰ پڑھ کر دعا کریں. پانچوں نمازوں کی پابندی کریں. نظریں نگاہیں نیچی رکھیں. دعاؤں کا خوب اہتمام کریں. اللہ تعالی تمام لوگوں کے سارے مسائل کو حل فرمائے. شادی اور نکاح کا مسئلے کو بھی اللہ آسان کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس طرح کے اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بعدوں میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.